ایصال ثواب سے جڑی مدنی خبر پیش ہے۔ رکن شورا نے ڈیرہ اسماعیل خان، خیبر پختونخوا اور مجلس نشر و اشاعت کے اسلامی بھائیوں نے محمد اسحاق جمالی کے انتقال پر گڑی خیرو باب الاسلام سندھ پاکستان میں فاتحہ خوانی میں شرکت کی۔ قال عال بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا من ثنيات